حضرتِ مفتی تقی ہیں دین حق کے رازداں، ملتِ اسلامیہ کی عظمتوں کا ایک نشاں، عظمتِ اسلاف کے ہیں وہ مثالی رازداں، علم و فن میں گوہرِ یکتا محبت کا نشاں، خانقاہ معرفت کے آپ ہیں پیر مغاں، سنتوں کے راستوں پر آپ ہیں ہر دم رواں، قافلائے امن کے ہیں آپ میرے کارواں، آپ ہیں رب کی نشانی آپ جیسے پھر کہاں، آپ ہیں رب کی نشانی آپ جیسے پھر کہاں، آپ ہیں رب کی نشانی آپ جیسے پھر کہاں، اس وطن سے عشق راشد آپ کو ہے بے گماں، حضرت مفتی تقی ہیں علم کی ایک کہکشاں، عالم اسلام کا روشن ستارہ آپ ہیں، علم و حکمت معرفت کا استعارہ آپ ہیں، آپ کے ہیں کارنامے غرب تک پھیلے ہوئے، ذات میں اپنی اکیلے ایک ادارہ آپ ہیں، آپ ہیں اپنے اکابر کے مشن پر گامزن، اہل عالم کے لیے روشن منارہ آپ ہیں، اہل عالم کے لیے روشن منارہ آپ ہیں، ایک گل میں ہے گلستاں آپ کی ذات نفیس، جس سے ہوں خیران نگاہیں وہ نظارہ آپ ہیں، آپ ہیں سیراب کرتے تشنگان علم کو، بحر علم و معرفت کا ایک کنارہ آپ ہیں، حضرت مفتی شفیع کے گلشن خوش رنگ کا خوبصورت خوش ادا ایک پھول پیارا آپ ہیں، ظالموں نے امن کی شمع بجھانے کے لیے علم کی اعلیٰ نشانی کو مٹانے کے لیے، تیرگی دہر کو ایک دم بڑھانے کے لیے، ایک صدائے حق کو آخر یوں دبانے کے لیے، آج دہشت ناک حملہ کر دیا تھا آپ پر خدا کی رحمتوں سے ہو گیا وہ بے اثر، آپ کو محفوظ رکھا دشمنوں کے جال سے، اس قسم کے ظالموں کی ظالمانہ چال سے، یا خدا ہم شکر کے جذبات سے لبریز ہیں، گرچہ آنکھیں بھی رواں ہیں دھڑکنیں بھی تیز ہیں، شکر ہے کہ آپ نے محفوظ رکھا ہے انہیں، جن کی نسبت سے ملی ہیں ہم کو ساری دھڑکنیں، جو ہماری آنکھ کا تارہ ہے راشد بے گماں، راحت قلب و نظر ہیں اور ہیں روح رواں، ہم دعائیں کر رہے ہیں آپ سے پروردگار، رکھ سلامت ان کو ہر دم ہر گھڑی ہو خوشگوار، حضرت مفتی تقی کی کر حفاظت یا خدا، کر رہے ہیں اہل عالم لمحہ لمحہ یہ دعا۔